آپ آزاد کے سامنے پھر ایک بہترین فکر رکھنے والا ابھرتا ہوا شاعر بہترین کلام کہتا ہے اور بہترین انداز میں پڑھتا ہے، بہترین لب و لہجے میں پڑھتا ہے، محتاج تعارف نہیں ہے۔ ان کا کلام رسالوں میں بھی چھپتا ہے، ان کا کلام اخبارات میں بھی آتا رہتا ہے، وہ خود بھی محفلوں میں پڑھا کرتے ہیں۔ میری مراد ہے مولانا رومان رضوی، مظفر پوری سے سرزمین نجف میں اس وقت ہیں۔ خدا ان کے تعلیمی سلسلے کو باقی رکھے اور انہیں دن بدن ترقی عنایت فرمائے، میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ میں گزارش کر رہا ہوں برادرم مولانا رومان رضوی کو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم۔ محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سرزمین مقدس نجف اشرف سے آپ تمام اہل غدیر کی خدمت میں عید غدیر کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بنارس کے عزادار یوٹیوب چینل کے منعقدہ اس آن لائن جشن غدیر میں ایک مسدس بعنوان غدیر لے کر حاضر ہوا ہوں۔ ملاحظہ فرمائے، عظمت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام پر بلند ترین صلوات پڑھے۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم۔ بند پیش خدمت ہے، ملاحظہ فرمائے کہ نماز یاد ہے، روزہ بھی ان کو یاد رہا، طواف خانہ کعبہ بھی ان کو یاد رہا، وعید قربان کا بکرا بھی ان کو یاد رہا، غضب یہ ہے صفا مروہ بھی ان کو یاد رہا، مگر وہ دستے نبی پر امیر یاد نہیں، عجیب لوگ ہیں روزے غدیر یاد نہیں، ہے ایسا زوم کے قول نبی بھی یاد نہیں، چلے یوں تیز رہے زندگی بھی یاد نہیں، اندھیرے گھر میں رہے روشنی بھی یاد نہیں، در رسول سے ہٹ کر علی بھی یاد نہیں، خود اپنے ہاتھ سے اپنا گلا مروڑا ہے، غدیر چھوڑ کے تم نے خدا کو چھوڑا ہے، وہ جس کو مد مقابل علی کے لاتے ہو، لقب کی خوشبو لگا کر جسے سجاتے ہو، خلیفہ جس کو محمد کا تم بتاتے ہو، روایتوں کے سہارے جسے اٹھاتے ہو، بناتا خاک سے وہ مثل خاک ہو جاتا، علی نہ کرتے مدد تو ہلاک ہو جاتا۔ یہ بند ملاحظہ فرمائے کہ ہزار مخملی چادر پہ تم بٹھا دو اسے، ہزار کوثر و تسنیم میں ڈبا دو اسے، رسول پاک کے پہلو میں بھی سلا دو اسے، اٹھا کے فرش سے تم آسماں بنا دو اسے، نجس ہے سگ کی طرح اس کی خاک کیسے ہو، وہ حق زہرا کا غاصب ہے پاک کیسے ہو۔ یہ بند بھی دیکھیں کہ خدا کا فیض و کرم دم بدم ہوا ورنہ، بلند اپنا یہ جاہ و حشم ہوا ورنہ، غم حسین ہمارا دھرم ہوا ورنہ، یہ والدین کا ہم پر کرم ہوا ورنہ، ولائے مولا کا سب کو شرف نہیں ملتا، ہر ایک شخص کو یار و نجف نہیں ملتا، ہماری سانسوں میں دھڑکن میں ہے ولائے علی، ہماری پیری میں بچپن میں ہے ولائے علی، خدا کا شکر کے جیون میں ہے ولائے علی، یہ سر اٹھا کے کہو من میں ہے ولائے علی، یہی سبب ہے کہ یہ بے ضمیر لگتی ہے، ہمارے سامنے دنیا فقیر لگتی ہے۔ یہ بندی پیش خدمت ہے کہ جو بات لاکھوں کے مابین مصطفیٰ نے کہی، وقار صدق و صفا نور کبریا نے کہی، شفیع روز جزا مرکز عطا نے کہی، خدا کے حکم سے سردار انبیاء نے کہی، تمام باتوں میں یہ بات سب سے اولا ہے، ہماری طرح علی مومنوں کا مولا ہے۔ مقطع کا بندی ملاحظہ فرمائے کہ ہمارا رتبہ اے رومان کم نہیں ہوتا، ہمارا رتبہ اے رومان کم نہیں ہوتا، جو مال دنیا نہ ہو ہم کو غم نہیں ہوتا، کسی بھی شخص کا ہم پر کرم نہیں ہوتا، سوا حسین کے غم کوئی غم نہیں ہوتا، ہم ہر مقام پر عصمت معاف والے ہیں، ہمیں ہے فخر کہ ہم بوتے